برطانیہ جیسے خوشحال ملک میں بھی قسم پرسی کی زندگی بسر کرنے والوں کی کمی نہیں، بے گھر اور بے روزگار یہاں بھی ہزاروں ہیں، جن میں کئی عادی نشے بھی ہیں اور وہ اپنی ضروریات کی تکمیل کے لیے گداگری کا سہارا لیتے ہیں۔ It's not a secret anymore, 'cause we've been through that before. From tonight, I know اکثر ہنرمند بے روزگاری سے تنگ آ کر اپنے پیٹ کی آگ بجھانے کے لیے مصروف شاپنگ مالز پر اپنے فن کا مظاہرہ کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، اور اگر وہ راہگیروں کے دل جیتنے میں کامیاب ہو جائیں تو انہیں مالی مدد بھی ملتی ہے، اور اگر ان پر قسمت کی دیوی کچھ زیادہ ہی مہربان ہو تو کسی نامور آدمی کے ہاتھ لگ جانے کی صورت میں اپنی فن کی مہارت کی وجہ سے ترقی اور شہرت کی بلندیوں تک بھی پہنچ سکتے ہیں۔ آفتاب بیگ، جیو نیوز، آکسفورڈ۔